السلام علیکم. ہم اس وقت اس گلی میں ہیں جہاں علامہ اقبال کی رہائش تھی, اور اس کا آپ دیکھ رہے ہیں کہ نام بھی اقبال منزل جگہ کا رکھا ہوا ہے اس عمارت کا. اور بارش ہو رہی ہے اس لیے مجھے تھوڑا موبائل کو بچانے میں پرابلم ہو رہی ہے. میں ذرا ادھر جا کے, یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا گھر ہے, آپ دیکھ رہے ہیں جائے پیدائش ان کی, اور اللہ کی قدرت کے آج 23 مارچ ہے, اتفاق ہے. تو قرارداد پاکستان 23 مارچ کو منظور ہوئی تھی. یہ ذرا ہمیں گھر جانے کی اجازت, ہم ابھی گھر کی طرف جا رہے ہیں, بارش ہو رہی ہے, آپ دعا کریں. اگر علامہ اقبال زندہ ہوتے کتنا خوش ہوتے. بولتے کراچی سے لوگ آئے ملنے کے لیے. یہاں ویڈیو کی اجازت نہیں ہے, دعا کریں ہمیں منع نہ کریں گے. السلام علیکم. السلام علیکم جناب, خیریت سے ہیں جی؟ طبیعت. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی اچھا, لائیو ہو گئے ہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ, آج 23 مارچ 2019 اس وقت ہم علامہ اقبال کی رہائش گاہ پر ہیں, اور انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ علامہ اقبال کا جو ذاتی کمرہ تھا جہاں وہ تصنیف و تالیف کا کام کیا کرتے تھے, وہاں سگنل بالکل نہیں آ رہے تھے, اس لیے وہاں لائیو کوریج نہیں کر سکے. ویسے تو یہاں ویڈیو بنانے کی اجازت نہیں, لیکن ہمیں پرمیشن مل گئی ہے. جی یہ علامہ اقبال کے آرام کا کمرہ ہے. اچھا اچھا, یہ کارپیٹ بھی اسی زمانے کا. اچھا یہ والا کارپیٹ, یہ جو سامنے ہے, یہ محفوظ کیا ہوا انہوں نے. ابھی ہم نیچے گئے تھے, علامہ اقبال کی والدہ محترمہ کا کمرہ, علامہ اقبال کا اپنا ذاتی کمرہ, اور والدہ کے انتقال کے بعد علامہ اقبال نے اپنی ماں کی شان میں اشعار کہے تھے. وہ اشعار ہم آپ کو دکھا نہیں سکے کیونکہ وہاں سگنل نہیں آ رہے تھے, تو کمرہ کیونکہ لکڑی کا ہے اوپر چھت, تو سگنل نہیں آ رہے تھے. تو وہ اشعار انشاءاللہ بھی ہم فیس بک پہ اپلوڈ کر دیں گے, بہت زبردست اشعار ہیں ان کے. والدہ کی تصویر بھی لگی ہوئی تھی, اور والدہ کا ایک کمرہ جہاں وہ بچوں کو قرآن پڑھائے, درس قرآن دیا کرتی تھی. اچھا, انہوں نے یہ راستہ بنایا ہوا ہے تاکہ ٹائلیں خراب نہ ہو, کیونکہ یہ ٹائلیں اور یہ پتھر جو لگے ہوئے ہیں یہ اسی دور کے ہیں, تو تاکہ یہ گھسے نہ. اور یہ کمرہ جی ہاں جی ہاں جی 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 سگنل ڈراپ ہو گئے تھے, معذرت. اور آپ کو ایک عجیب بات, یہ اسی دور کا حکا ہے, علامہ اقبال یہ حکا بھی پیتے تھے. وہی یہ ان کا قلم ہے, اور یہ علامہ اقبال کا قلم ہے, دیکھ رہے ہیں آپ. دوات بھی رکھی ہوئی ہے سامنے, پرانے زمانے کا پورا اسٹائل, کھانا گرم کرنے والی پلیٹ. اور یہ وہ کہاں گئے جو ہمیں گائیڈ کر رہے تھے؟ جی جی آ رہے ہیں آ رہے ہیں آ رہے ہیں. اچھا آپ کو عجیب بات بتائیں, علامہ اقبال کی ماشاء اللہ 3 وائف تھیں, یہ بھی ہمیں یہاں کے پتہ چلا ہے. وہ ویڈیو بنانے سے روک رہا ہے اس لیے میں وہاں نہیں جا رہا. اسی تو پوچھیے اسی, مگر وہ منع کر رہا ہے, ہم نے پرمیشن لی ہے وہاں کے آفیسر سے. یہ کس ملک کی جگہ ہے بھائی؟ یہ سیالکوٹ ہے. ایک منٹ آج کی اکھ رہے ہیں بھائی, اجازت دے دی الحمد للہ. چلیں جی, یہ بھائی بتا رہے تھے, ہاں علامہ اقبال ان کو بڑی معلومات ہیں ماشاء اللہ, جو ہمیں یہاں لے کے وزٹ کرا رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں علامہ اقبال نے بھی ماشاء اللہ 3 شادیاں کی تھیں, تینوں وائف موجود تھیں ان کی زندگی میں. ویری گڈ یار, علامہ اقبال نے, چلو کچھ تو ہماری مناسبت ہو گئی علامہ اقبال سے.
अच्छा ये उनका स्टडी रूम है, ग्लोब हर चीज पुरानी उस जमाने की उनकी इस्तेमाल की है, ये उनके इस्तेमाल की चीजें हैं सारी। ये क्या था? मोहतरमा फातिमा जिना तशरीफ लाई है। अच्छा मोहतरमा फातिमा जिना भी यहाँ तशरीफ ला चुकी है। ये नीचे तस्वीर उनकी लगी है नीचे। सही सही सही। ये स्टडी रूम है उनका। ये क्या था? अंगीठी था उस दौर की, अंगीठी सर्दी में ये जलाया करते थे। ये ग्लोब थे उसमें मिट्टी के तेल के दिए होते थे। अच्छा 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 अच्छा। और हमने पंखा भी उसी जमाने का देखा जो बैटरी से चलता था, लेकिन वहाँ सिग्नल नहीं आ रहे। उधर हम जाते हैं तो वहाँ सिग्नल नहीं आ रहे। वहाँ अल्लामा इकबाल का एक बक्सा भी लकड़ी का पड़ा हुआ है जिसमें उनका सामान रखा होता था। अच्छा तीसरी बार सरदार बेगम जिनसे जुहेर इकबाल है ये। अच्छा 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। बस असी तुसी पिवांगे लस्सी तो तुसी फिकर ना करो जी, थोड़ी थोड़ी बड़ी मेहरबानी पायण ते इत्थे तो चलें जी। वो मना कर रहे हैं, कह रहे हैं बस मैंने परमिशन ली थी वीडियो की, अब आप बंद कर दें इसको। तो असल जो नीचे के कमरे थे जहाँ पर वो स्टडी किया करते थे। ठीक है, इजाज़त चाहते हैं, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह। बहुत सी चीज़ें दिखा नहीं सकते, वहाँ सिग्नल नहीं आ रहे।